बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कई दोस्तों ने मुनाजरे से मुताल्लिक चंद सवालात भेजे थे। सबसे पहला सवाल तो ये भेज रहे हैं कि क्या बानी दारुल उलूम देवबंद मुसलमानों से मुनाजरा करने से कतराते थे या उनसे नफरत करते थे। उसी के साथ साथ दूसरा सवाल ये भी है कि कुरान करीम और अहादीस के अंदर जो मुजादला या मुबाहला का तज़किरा आता है इसको किस खाने में हम रखेंगे। और तीसरा ये पूछ रहे हैं कि जिन मदरसों के अंदर मुनाजरे की मशक करवाई जाती है उसको किस नज़रिए से देखा जाए। सबसे पहला जो सवाल है हजरत मौलाना कासिम नानोतवी अलैहिर्रहमा के हवाले से, ये बात सही है। हजरत थानवी अलैहिर्रहमा ने भी इसका तज़किरा किया है कि वो मुसलमानों से मुनाजरा करने को नापसंद करते थे। इसकी वजह क्या है, मैं इस सिलसिले में आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप हजरत शाह वलीउल्लाह अलैहिर्रहमा ने जो अपने उस्ताद ताहिर मदनी कुरदी के हवाले से जो कुछ कहा है और अल फुरकान के अंदर हजरत मौलाना मंजूर नोमानी कुद्दस सिर्रहू ने उसको नकल किया, उसको जरा सा समझ लीजिए तो सारा इश्काल दूर हो जाएगा। वो ये कि एक तो जो मुसलमान होता है यकीनन अल्लाह ताला की वहदानियत और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान और उनकी अजमत ये उसके दिल के अंदर घर किए हुए होता है। अब जो अल्लाह तबारक व तआला का बंदा होगा, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जिसके दिल में होगी, जाहिर सी बात है हमारा ईमानी तकाजा है कि हम भी उनसे मोहब्बत करें। एक तो ये पहलू, जबकि दूसरा पहलू ये होता है कि हम जिनको अपना फरीक मुखालिफ या मद्दे मुकाबिल समझ रहे होते हैं उनसे मुनाजरा करते हैं, और जब उसको अपना मद्दे मुकाबिल और फरीक मुखालिफ समझ करके मुनाजरा करते हैं, उनसे मुजादला करते हैं, तो फिर ये तो होता है कि उसके तई हमारे दिल में किसी भी तरीके के कोई अच्छे जज्बात नहीं होते, ना ही कोई उससे वो मोहब्बत होती है जो मोहब्बत का एक तकाजा है। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और अल्लाह तबारक व तआला के रबूबियत और वहदानियत की बुनियाद पर एक मुसलमान से जो मोहब्बत का तकाजा है, मुनाजरा और मुजादला कहीं न कहीं उस मोहब्बत और तकाजे को बहरहाल तोड़ देता है, उसको खत्म कर देता है। इस वजह से हजरत थानवी अलैहिर्रहमा ने लिखा है कि हजरत मौलाना कासिम नानोतवी अलैहिर्रहमा भी इसको मुसलमानों के हवाले से नापसंद करते थे। वो वाकया बहुत दिलचस्प है जो हजरत मुहिद्दीन इब्न अरबी के हवाले से एक शख्स गुजरे हैं अबू मदीन, उनके हवाले से जो आया है कि अबू मदीन से एक शख्स बाज़ाब्ता नफरत क्या करता था, हालांकि वो शख्स भी अहले ईमान में से था। तो इब्नुल अरबी को उस शख्स से नफरत थी कि भाई अबू मदीन जिसको मैं अल्लाह वाला समझता हूँ उससे क्यों नफरत करता है, ये आखिर वजह क्या है। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाम में आकर कहते हैं कि तुम क्यों आखिर उस बंदे से नफरत करते हो जिसके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत है। क्या अल्लाह के रसूल की मोहब्बत तुम्हारे लिए ये काफी नहीं कि तुम उससे मोहब्बत करो। फिर उसके बाद वो जोड़ा लेकर के उनकी खिदमत में जाते हैं और उनसे कहते हैं, फिर पूछते हैं कि आप अबू मदीन से क्यों नाराज है, क्या वजह है। पता चलता है गलत फहमी की बात थी, तो उसको वो दूर करते हैं और कहते हैं कि इस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हम में सरायत कर दी। तो एक मयार है, एक बुनियाद रस, इसको हम समझें। यही वजह थी कि जितने भी, अब आता मैं उसी कड़ी पे जो कुरान करीम के अंदर तज़किरा आया है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आप देख लें, मेरे ख्याल से फिरौन के दरबार में हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का देख लें, हम अहादीस के अंदर वफ्द नजरान से लेकर के आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो मुजादला या मुबाहसा या मुबाहला है उनको देख ले हम, ये सब के सब फिर होते हवाते आप अपने अकाबिर तक चले आए जो कादियानियों से हुआ है, या मुनकिरीन हदीस से, या मुनकिरीन कुरान से, या कुरान पे तबर्राबाजी करने वालों से, सहाबा कराम जो दीन की असल कड़ी है उन पे तबर्रा करने वालों से जो उनका बहरहाल एक मुकालमा और मुजादला या मुबाहसा रहा है, वो सब के सब दीन से बाहर थे। ये आपको कुरान करीम में जो तज़किरा मिलेगा। और मैंने पहले कह दिया कि हजरत नानोतवी मुसलमानों से इससे नापसंद करते थे। इसका मतलब यह है कि जो बेचारे तहद्दी और चैलेंज करते थे कुरान पे, दीन पे, असासियात दीन पे, सहाबा पे, उनसे बहरहाल इनका मुकाबला रहा है चैलेंज करने वालों से। अब आता हूं मैं इस बात के ऊपर कि मदरसों में मुनाजरे का मश्क क्यों करवाया जाता है, क्यों हम लोग इसके मश्क से गुजरते हैं। तो मैं जहां तक समझता हूं मुनाजरा को आप जस्ट लाइक एक फन समझ करके चलें। आप जैसे फन नहब है, फन मंतिक है, बलागत है, फलसफा है, उसी तरीके का फन ये भी है। हजरत शाह वलीउल्लाह अलैहिर्रहमा ने बाज़ाब्ता अल फौजुल कबीर के अंदर कुरान करीम के जो अनावीन है, मज़ामीन है, उनका इहाता करते हुए खुद इल्मुल मुनाजरा को इल्मुल मुखासमा कह करके बाज़ाब्ता कुरान करीम के फन में इसको शुमार किया है। जैसे आप नहव सर्फ के जरिए से अरबी पे कुदरत होती है, बलागत के जरिए से आपको अरबी पे कुदरत होती है,
اور اس قدرت کے ذریعے سے جو اس فنون کے ذریعے سے آپ کے اندر آتی ہے، آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کمیونیکیٹ ہوتے ہیں. اسی طریقے سے فن مناظرہ بھی ایک فن ہے. آپ اس کے ذریعے سے آرگومنٹس کرتے ہیں، استدلال کرتے ہیں، صحیح باتوں کی تہ تک آپ پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. یوں آپ سمجھ لیجئے کہ جیسے کہ آپ کو خطرہ ہوتا ہے، امکان ہوتا ہے، تو آپ لائسنسی ہتھیار رکھتے ہیں. آپ پہلوانی سیکھتے ہیں، پنجہ آزمائی جا کر کے اس کے داؤ پیچ آپ کو سکھائے جاتے ہیں. اسی طریقے سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ جب اس کی ضرورت پڑے، کوئی آپ کو مغالطہ دینا چاہے، آپ کے ساتھ دجل اور تلبیس سے کام لے، اس وقت میں آپ اس فن کے ذریعے سے صحیح حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کر سکیں. آپ اس کے لیے یہ سب چیزیں مشق کروائی جاتی ہیں. تو جس طریقے سے بہرحال فن منطق یا فن صرف پڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بس جیسے چاہے جس کو چاہے جو کچھ لکھتے رہیں، دل آزاری کرتے رہیں. یا اسی طریقے سے اگر آپ نے پہلوانی سیکھی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ جس کا چاہے پنجہ مڑوڑتے رہیں، یا آپ کے پاس اگر بندوق لائسنسی ہے تو آپ جس کے اوپر چاہے فائر کرتے رہیں. وہی معاملہ مناظرے کا بھی ہے کہ ہر کسی سے جا کے پنجہ آزمائی کرتے رہے، درست نہیں ہے. ہاں، آخر میں ایک بات آپ کو میں اور بتا دوں کہ جو ہمارے اہل ایمان ہے بیچارے، ان کے اندر اگر کہہ لیجئے مسائل نصوص قطعیہ کے اندر جو اعتقادات سے متعلق ہے، مان لیجئے اس میں اگر کوئی گڑبڑی ہے، یا تو غلط فہمی پہ ہوگی یا جان بوجھ کر کے ہوگا. بہرحال اگر پرسنل معاملہ ہے، غلط فہمی پہ ہو یا جان بوجھ کر کے، تو ہم اس سے خط و کتابت کریں گے، مراسلت کریں گے، ذاتی طور پہ ان سے مل کر کے اس کو پوری نصیحت اور کہہ لیجیے داعیانہ پہلو سے ہم اس کو حل کریں گے انشاءاللہ. اور اگر وہ بجائے خود ذاتی عمل کے، کیا ہے وہ غلط فہمی کی نتیجے میں ہو یا جان بوجھ کر کے، ذاتی کے بجائے وہ اس کی تبلیغ کرتے ہو، چیلنج کرتے ہو، کافی لوگ ان سے متاثر ہو رہے ہوں، تو پھر ایسی صورت میں، اور مسائل قطعیہ میں سے ہے، کوئی ظنیہ یا اجتہادیہ نہیں، تو پھر ایسی صورت میں آپ بہرحال جو چند مخصوص لوگ ہیں ان سب کو لے کے کسی ایک جگہ بیٹھے اور پھر ان کے حوالے سے آپ ساری بات کریں، اللہ سے دعا بھی کریں. ان کے لیے آپ کے اندر ایک خیر خواہانہ جذبہ بھی ہونا چاہیے. حضرت ابراہیم کا جو مجادلہ رہا ہے، اور قرآن کریم جس کو جدال احسن کہا، قول لینا جو فرعون کے دربار میں کرنے کے لیے کہا گیا وہ رہا ہے، یا مباہلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوا، چند مخصوص لوگوں کو بلا کر کے اس کے بیچ میں آپ بات رکھیں. ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے بہرحال آپ جو ایک مروجہ طریقے سے کہہ لیجئے کہ ایک لفاظیاں ہوتی ہے اور جذبہ شہرت کے اندر ہم مبتلا رہتے ہیں، اور پھر جیسے اسٹیڈیم میں تالیاں پیٹی جاتی ہے، اسی طریقے سے پورے مجموعہ عام کے اندر ایک فاتح کہلاتے ہیں، اور نفس کے اندر جو عجب اور کبر کا ایک شائبہ آنے کا خطرہ رہتا ہے. اس سے آپ بچیں. مخصوص سے مخصوص لوگوں کو جن کا اپنا سماج کے اوپر اثر ہوتا ہے ان کے بیچ میں باتوں کو رکھیں، اور اخبارات کے مضامین کے ذریعے سے بھی آپ اس چیز کو عام کرنے کی کوشش کریں. اس سے کوئی منع نہیں کرتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ انگر کو آرسی کا، پڑھے لکھے کو فارسی کیا. جتنے بھی بہرحال مناظرے جب کبھی بھی آپس کے اندر ہوئے ہیں تو اس کا سائنٹیفکلی طور پہ اگر دیکھیں گے اعداد و شمار جمع کر کے، تو جو اس وقت کے حضرت تھانوی علی رحمہ نے لکھا ہے، یا حضرت مولانا عبدالحی حسنی صاحب نے لکھا ہے، جو ان کی رپورٹس ہیں، یا آج کے وقت میں اگر کوئی بیچارہ اپنا تاثر ظاہر کرتا ہے کہ دیکھیے اس سے یہ فائدہ یا نقصان ہوا ہے، تو ان سب کو جمع کرنے کے بعد ہم سماجیات کا ایک اعداد و شمار نکال کے دیکھ سکتے ہیں کہ کیا چیزیں کتنا نقصان دہ اور کیا چیزیں ہمارے لیے مفید اور نفع بخش ہے. تو ان پہلو کو ہم سمجھ لیں. میں ایک بار پھر کہہ دوں آپ کو کہ آپس میں مناظرہ کرنے سے دوریاں بڑھتی ہیں. خود حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ میرا بھی شروع بہت یہ شوق تھا، لیکن پتہ چلا کہ طبیعت کے اندر اس کا بہرحال تقدر آتا ہے اور باطنیت پہ اس کا اثر پڑتا، تو انہوں نے پھر اسے اپنے آپ کو دور کر لیا تھا. تو آپس میں نہیں ہونا چاہیے. ہمارے لیے محبت اور ہمارے لیے اساس محبت قرآن اور ایمان ہے، جو ہر مومن کے اندر ہوتا ہے، اس کا احترام ہم کریں گے. ہاں، اگر کوئی غیر ہے اور وہ تحدی کر رہا ہے، چیلنج کر رہا ہے، غلط فلط تبلیغ کر رہا ہے، تو پھر اس کے لیے جیسے جیسے قرآن کریم کے اندر تذکرہ آیا ہے حضرت ابراہیم کا، حضرت موسیٰ کا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مباہلہ کا، اس کے لیے بالکل آپ کر سکتے ہیں، اور یہی چیزیں قرآن کریم کے اندر آئی بھی ہیں. اس کے بعد میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپس میں کوئی مسلمان ہے اور وہ مسائل قطعیہ کے اندر بالکل اعتقادی مسئلے کے اندر الجھ گیا ہے، تو لا علمی میں ہے اور ذاتی طور پہ ہے، یا جان بوجھ کر کے لیکن ذاتی طور پہ ہی ہے، تو ہم موعظت کے ذریعے، مراسلت اور مکاتبت کے ذریعے اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور اگر وہ ضد ہے، ہٹ دھرمی پہ ہے اور لوگوں کے اندر اس کی تبلیغ کر رہا ہے، چیلنج کرتا ہے، تو پھر ایسے وقت میں جو سماج کے اعیان اور رؤسا ہے، جو مخلصین ہے، ان سب کو اکٹھا کر کے عوامی اس کو نہ بننے دیں، جس کو میں نے آپ سے کہا کہ جو اسٹیڈیم کے اندر ہوتا ہے اور واہیات تالی پیٹی جاتی ہے اور بالکل فاتح کا جو ایک عجیب انداز ہوتا ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے ایک تبلیغ کا کام کیا، ایک اخلاص کا کام کیا ہے، تو یہ دیکھ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے دلوں کو جیتا ہے اور اس وقت کے کیا احساسات ہوتے تھے، وہ احساسات اور طریقہ کار کو ہم اپنائیں. جزاک اللہ خیر، شکرا جزیلا.